खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्दुस्सलात के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के अंदर बड़ी मखलूक़ात को पैदा किया। अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े बड़े ताकतवर और बड़े बड़े मजबूत डील डोल रखने वाले जानवर अल्लाह ताला ने पैदा फरमाए। आप हाथी को देखें, कितनी उसके अंदर वुसअत है, कितनी उसके अंदर ताकत है, कितना वो बड़ा है। आप शेर को देखें, किस कदर ज़्यादा उसकी दहशत है, किस कदर उसका ज़्यादा खौफ है, किस कदर ज़्यादा वो बड़ा नाम रखता है। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद बड़े से बड़ा जानवर, बड़े से बड़ा ताकतवर जानवर अपना माफ़ी ज़मीर नहीं कह सकता, अपने लफ्ज़ों से कुछ अदा नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, तो इसके जो अशरफ होने की वजूहात हैं उसमें से एक वजह यह है कि अल्लाह ने इसे बोलने की ताकत दी है। ये बात कर सकता है, इसके दिल में जो है उसे बयान कर सकता है। और रब कुरान मजीद में फरमाता है अर्रहमान अल्लमल कुरान, फरमाया रहमान ने कुरान सिखाया। खलक़ल इंसान, और फिर इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, और फिर अल्लाह ताला ने उसे बयान सिखाया। अल्लाह ने उसे बात करने की कुव्वत अता फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने उसे नुत्क दिया, उसे कुव्वत गोयाई दी, वो अपनी बात कह सकता है। अब करने का काम यह है कि जो अल्लाह ताला ने अपने फजल से नेमत अता फरमाई है, कुव्वत गोयाई। हर आदमी के अंदर स्पीकिंग पावर नहीं होती, हर बंदा बात नहीं कह सकता। एक तो सिर्फ इंसान कह सकता है, और इंसानों में से भी बाज़ लोग ऐसे हैं जिनके अंदर ज़्यादा ताकत होती है बात करने की। अब रब ताला ने जिस नेमत को अपने फजल से अता किया है, उस नेमत को अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक के मुताबिक इंसान को लेकर चलना चाहिए। और उस नेमत का अदाए शुक्र ये है कि अल्लाह की रज़ा के लिए उसे खर्च किया जाए, सर्फ किया जाए। हमारे यहाँ लोगों को बोलना आता है तो वो आदाब गुफ्तगू ही भूल जाते हैं। उनको स्टेज मुयस्सर आता है तो उनको महसूस ही नहीं होता कि ये जो जुमला था ये इस जगह मुझे कहना चाहिए था कि नहीं कहना चाहिए था। वो जब गुफ्तगू शुरू करते हैं तो उन्हें खबर ही नहीं होती कि इस हस्ती के बारे में मुझे ये वाले लफ्ज़ कह देने चाहिए थे कि नहीं कहने चाहिए थे। आदाब गुफ्तगू ही नहीं जानते, बात कहने का सलीका ही नहीं आता। अगर अल्लाह ने ज़ुबान मुंह में दे दी है तो दे के शुतरे बेमुहार नहीं छोड़ा, बल्कि तुम्हें कहा है, कुरान और सुन्नत ने आदाब बताए। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि मुझे तुम अपनी ज़ुबान की और शर्मगाह की गारंटी दो, मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूँ। इसका गलत इस्तेमाल ना करना अपनी ज़ुबान का, सलीके के साथ बात करें, आदाब गुफ्तगू मलहूज़ ख़ातर रखें। आपका लबो लहजा, आपका अंदाज़ गुफ्तगू बड़ा मुहज़्ज़ब हो, बड़ा शुस्ता हो। और अगर आप दीनी माहौल में गुफ्तगू फरमा रहे हैं, अगर आप दीन के मामलात में बात कर रहे हैं, फिर तो आपको और ज़्यादा शुस्ता बात करनी चाहिए, फिर तो आपका अंदाज़ और ज़्यादा निखरा हुआ होना चाहिए, फिर तो आपके जुमले ऐसे हों कि जिन्होंने वज़ू किया हुआ हो, फिर तो आपका अंदाज़ तकल्लुम इस तरह का हो कि उस गुफ्तगू से भी लोग आदाब सीख लें, उस बात से भी लोगों को, आपके लहजे से भी लोगों को तबलीग होती दिखाई दे। बात बंदा कर ही लेता है। बड़ा खूबसूरत लफ्ज़ है माँ, बड़ा मीठा जुमला है माँ, और ये लफ्ज़ कहते कहते ना दिल को ठंडक पहुँचती है। लेकिन अगर कोई अपनी माँ से ये कहे कि वो मेरे बाप की अहलिया, ज़रा मेरी बात सुनना, तो बात तो ये भी दुरुस्ती है, माँ बाप की अहलिया तो होती है, उसकी वाइफ, उसकी बेगम तो होती है, लेकिन वो कहता जी मैंने बात तो ठीक की है, अभी बात तो आपने ठीक की है, लेकिन ये आदाब के मुताबिक नहीं है। आपका ये कह देना, आपने अगर अपने वालिद साहब का नाम लेके पुकार लिया तो आपने कोई गलत नहीं किया, आपने बिल्कुल सही किया। उनका नाम है, उनके बाप ने रखा है, उनके शनाख्ती कार्ड पे दर्ज है, उनके पासपोर्ट पे लिखा है, ज़माना उसी नाम से पुकारता है। लेकिन ये कि ये अदब के मुताबिक नहीं है, ये तरीका दुरुस्त नहीं है, ये अंदाज ठीक नहीं है। आप जुमलों का इंतखाब करेंगे,
آپ جب بات کریں گے تو خوبصورت کر کے کریں گے. آپ کو اللہ نے اگر بولنے کی صلاحیت دے دی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کی زبان کے تیر سے کوئی نہ بچ سکے، نہ کوئی صحابی بچے، نہ اہل بیت نبوت معاذ اللہ محفوظ ہو، نہ ولی محفوظ ہو، نہ درویش محفوظ ہو، نہ علماء محفوظ ہو. آپ کو اگر سلیقہ ہی نہیں آتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی زبان کا بے دریغ استعمال کیا، غلط استعمال کیا، درست استعمال نہیں کیا. آپ جملوں کو آداب کے ساتھ، آپ کو بات کرنے میں چاشنی کا طریقہ آپ کو آنا چاہیے. ہمارے درویش کہتے ہیں ککھ سواد نہیں مشری اندر، اسا کھنڈا میں چک ڈٹھیاں انہاں ساریاں شیواں نالوں گلاں میرے سجن دیاں مٹھیاں. کو تو بات کرنے کا سلیقہ آتا ہے، ان کے تو جملے سن کے لوگ اپنے دل جڑتے محسوس کرتے ہیں، کلیجے میں راحت ہوتی، طبیعت میں ٹھنڈک آتی ہے کہ کسی نے کوئی جملہ بولا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ہیں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کسی نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں؟ بالکل سادہ سا جواب تھا. پوچھنے والے کی منشا بالکل سمجھ میں آ رہی تھی. وہ عمر کے بابت بات پوچھ رہا تھا، عمر کے تعلق سے پوچھ رہا تھا آپ بڑے ہیں کہ حضور بڑے ہیں. تو سادہ جواب تھا کہ میں عمر میں حضور سے بڑا ہوں. لیکن ان کو آداب آتے تھے نا، بولنے کا سلیقہ آتا تھا، وہ گفتگو کے مد و جزر سے آگاہ تھے. کیا خوبصورت بات ارشاد فرمائی. فرمانے لگے، پوچھنے والے نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور بڑے ہیں؟ قربان جائیں، حضور نے فرمایا تھا نا کہ عباس مجھ سے ہیں اور میں عباس سے ہوں. تو انداز تکلم دیکھیے، آپ بڑے ہیں کہ حضور بڑے ہیں؟ تو فرمانے لگے بڑے تو حضور ہی ہیں، پیدا پہلے میں ہوا تھا. بڑے تو وہی ہیں، وہی بڑے ہیں، انہی کی شان بڑی ہے. بلغ العلا بکمال ہی، انہی کا اعزاز بڑا ہے. بعد از خدا بزرگ توئی، قصہ مختصر وہی بڑے ہیں، پیدا پہلے میں ہوا تھا. تو آپ کے جملوں کی ترتیب، آپ کے لفظوں کا انداز حضور نے نہیں سکھایا تھا. یہ لفظ بولنا بھائی نہیں، آداب تو سکھائے تھے پر فی نفس ہی لفظ نہیں سکھائے تھے. پر ہر صحابی کی زبان پہ جاری تھا فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ. حضور ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں، حضور ہمارا دل جان آپ پہ قربان ہو جائے. تو ان کو یہ خوبصورت انداز نصیب تھا. دیکھیے حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق قرآن مجید فرقان حمید نازل ہوا ہے، اور بہت ساری آیات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے کہہ دیا ویسے نازل ہو گئی. لیکن جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں فرماتے کہ دیکھو جی میری رائے کے مطابق قرآن مجید نازل ہوا ہے، بلکہ انداز ہے نا بات کرنے کا. یہاں بڑی ڈینگیں ماری جا سکتی ہیں، یہ کہا جا سکتا ہے ہمارے تو مشورے کے مطابق کو فیصلہ ہو جائے تو ہم کہہ نہیں دیتے میں نے تو پہلے ہی کہا تھا، دیکھا نا میں کتنا صاحب الرائے ہوں. پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں 3 باتیں میرے منہ سے اللہ نے ایسی جاری کر دی ہیں جو میرے رب کی رضا کے مطابق. حالانکہ جو انہوں نے بول دیا وہ قرآن مجید بن گیا، ان کی منشا اور ان کی گفتگو کے مطابق آیات نازل ہوئی. لیکن حضرت عمر کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ میری زبان پر 3 باتیں ایسی اللہ نے جاری کر دی جو عین اللہ کی رضا کے مطابق ہیں. تو بات کرنے کا سلیقہ ہونا چاہیے، لفظوں کا چناؤ ٹھیک ہونا چاہیے، لفظ خوبصورت تراش کے آپ لائیں تاکہ آپ کی جو گفتگو ہے وہ گفتگو سلیقہ مند محسوس ہو. ایسے لفظ استعمال نہ کریں کہ محسوس ہو کہ آپ تو بازار میں بیٹھے ہوئے، یوں محسوس ہو کہ یہ جملہ تو آپ نے کسی ایسی جگہ بیٹھ کے کہہ دیا ہے کہ جو شستہ لوگوں کا ماحول ہی نہیں تھا. آپ غور کریں نا حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں قرآن مجید ہے، فرمایا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو میرا رب مجھے شفا دیتا ہے. جب میں بیمار ہوتا ہوں تو رب شفا دیتا ہے. اب بات پر پھر سے توجہ کریں گے کہ بیماری بھی تو اللہ کی حکمت سے ہی آتی ہے، وہ بھی تو رب چاہے تو بندے کے پاس آتی ہے. لیکن یہ نہیں کہا رب بیمار کرتا ہے، فرمایا بیمار میں ہوتا ہوں. بیماری کی نسبت اپنی جانب کر دی اور کہا شفا مجھے میرا اللہ عطا فرماتا ہے. شفا کی نسبت رب تعالیٰ کی جانب ہے اور بیماری کی جو بابت ہے تو وہ اپنی جانب ہے. معنی کیا ہے کہ تم جب رب رسول کی نسبت کوئی جملہ ادا کرو گے تو تم نے عالی شان جملہ کہنا ہے، عالی شان فکرہ تم نے ادا کرنا، خوبصورت بات تم نے کرنی ہے. جو بہترین لفظ ہوگا
وہ تم نے ادا کرنا ہے۔ اللہ نے اگر کسی کو طاقت دی ہے کہ وہ بات کر سکتا ہے، وہ بول سکتا ہے، تو پھر اسے اپنے جملوں پہ ذرا پہرا بھی دینا ہے، اسے پھر تھوڑا توجہ بھی کرنی ہے کہ یہ فقرہ میری زبان سے ٹھیک نکل رہا ہے، یہ جو میں کہہ رہا ہوں تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میں اوور کانفیڈنس ہو کے بول رہا ہوں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اب میں محسوس کرنے لگا ہوں کہ میں کچھ ہے ہوں، جو کہہ دوں گا مستند مان لیا جائے گا۔ تو اس لیے اپنے لب و لہجے پر ضرور توجہ رکھیں۔ ہر وائز، ہر خطیب، ہر مبلغ، ہر دائی یہ دیکھے، اور عام روٹین میں گفتگو کرنے والے لوگ بھی اس بات پر ضرور توجہ